अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं सच न्यूज और मैं हूं एहसन रजा और मैं हूं उरूज फातिमा। ए वो जात जो हर शय पर कादिर है, अपने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी आल के सदक़े हमें हर किस्म की वबा और आफात से महफूज फरमा। आमीन। और सबसे पहले बात त्यारा हादसा रिपोर्ट की तो 60 साल रिवायत न बदल सकी। त्यारा हादसे का मलबा एक बार फिर कप्तान पर डाल दिया गया। मुस्ताफी होने के दावेदार वफाकी वजीर एविएशन रिपोर्ट मौसूल होने के बाद ऐवान में पेश न हो सके। वजीर हवाबाजी का कहना है कि रिपोर्ट मिल चुकी है लेकिन बुध को पेश करूंगा। पाकिस्तान की रवायत रही है कि हर ट्रेन और जहाज हर हादसे के बाद बदकिस्मत बन जाता है। 60 सालों में ना ही कभी कोई इदारे का सरबराह जिम्मेदारी ले सका, ना ही किसी ने मुस्ताफी होने की इखलाकी जुर्रत की। अब तब्दीली के दावेदार भी ऐलान करके इससे फिरते दिखाई देते हैं। वजीर हवाबाजी गुलाम सरवर खान ने ऐलान किया था कि अगर मुझ पर जिम्मेदारी आयद हुई तो मैं मुस्ताफी हो जाऊंगा, लेकिन एक बार फिर तैयारा हादसे का जिम्मेदार पायलट को ठहरा दिया गया है। वजीर हवाबाजी गुलाम सरवर खान से ऐवान में सवालात पूछे गए तो उनका कहना था कि रिपोर्ट मिल चुकी है, बुध को पेश करूंगा क्योंकि चाहता हूं 60 साल तारीख के तमाम हादसात को भी इसमें शामिल करूं। मैंने इस मुअज़्ज़ज़ ऐवान के फ्लोर पे कौम से ये कमिट किया था कि 22 मई को जो हादसा हुआ है जिसमें एक PIA का जहाज क्रैश हुआ है और इसमें 97 शहादतें हुई, हलाकतें हुई, उस पर मैं इंटरम रिपोर्ट एक माह के अंदर 22 जून को इस मुअज़्ज़ज़ ऐवान के सामने पेश करूंगा। रिपोर्ट बिल्कुल तैयार हो चुकी है, मिल चुकी है। तहकीकाती टीम के सरबराह एयर कोमोडोर उस्मान गनी की रिपोर्ट में किसी भी सरबराह पर जिम्मेदारी आयद नहीं की गई है, जबकि तैयारे के कॉकपिट क्रू और एयर ट्रैफिक कंट्रोलर को हादसे का जिम्मेदार करार दिया गया है। रिपोर्ट में पायलट्स और ATC अमले की तवातुर से गलतियों की निशानदही की गई। पहली लैंडिंग पर जहाज 9000 मीटर के रनवे के दरमियान में आकर टकराया, पायलट दोबारा उड़ा कर ले गया। PIA तैयारे की अबूरी तहकीकाती रिपोर्ट में तैयारे के कॉकपिट क्रू और एयर ट्रैफिक कंट्रोलर को हादसे का जिम्मेदार करार दिया गया। आपको बता रहे हैं कि PIA तैयारे की अबूरी तहकीकाती रिपोर्ट में तैयारे के कॉकपिट क्रू और एयर ट्रैफिक कंट्रोलर को हादसे का जिम्मेदार करार दिया गया है। कराची में हादसे का शिकार होने वाले PIA तैयारे की इब्तदाई रिपोर्ट एविएशन डिवीजन को मौसूल हो गई है। ज़राए का कहना है कि अबूरी रिपोर्ट में तैयारे के कॉकपिट क्रू और एयर ट्रैफिक कंट्रोलर को हादसे का जिम्मेदार करार दिया गया है, जबकि PIA और CAA को बराबर का जिम्मेदार करार दिया गया है। हादसात की रोकथाम में PIA और सिविल एविएशन अथॉरिटी का तरीक़ेकार भी नाकाम करार दिया गया है कि ब्लैक बॉक्स डाटा से त्यारा में किसी तकनीकी खराबी के शवाहिद नहीं मिले। इब्तदाई रिपोर्ट में हादसा इंसानी गलती से पेश आने का शुबा जाहिर किया गया। हादसे के शिकार त्यारे के आलात और सिस्टम्स की जांच का काम अभी जारी है। इब्तदाई रिपोर्ट में पायलट्स और ATC अमला की तवातर से गलतियों की निशानदेही की गई। पहली लैंडिंग पर जहाज 9000 मीटर के रनवे के दरमियान में आकर टकराया। पहली लैंडिंग के बाद पायलट को जहाज उड़ाना नहीं चाहिए था। दोबारा टेक ऑफ के बाद जहाज को 17 मिनट तक फिजा में उड़ाया गया। रिपोर्ट में कहा गया है कि जहाज शुरू से ही जायद रफ्तार और ऊंचाई पर आ रहा था। जहाज की ऊंचाई मुकर्ररा हाइट से ज्यादा थी। पहली नाकाम लैंडिंग के 12 घंटे बाद तक जहाज के पुर्जे रनवे पर मौजूद रहे। कानून के मुताबिक हादसा के बाद ATC अमला को रिलीव कर देना चाहिए था, लेकिन शाम 7 बजे तक मुकम्मल ड्यूटी करवाई गई। सैयद शिराजी, सच न्यूज, इस्लामाबाद। कराची शहर में बड़े सानियात हुए, JITs बनाई गईं। सिंध हाई कोर्ट ने तमाम JITs की रिपोर्ट पब्लिक करने का हुक्म दिया, लेकिन सूबाई हुकूमत ने अभी तक कोई कॉपी फराहम नहीं की। वफाकी वजीर बहरी उमूर की सिंध हुकूमत पर तनकीद। उन्होंने उज़ैर बलोच को हलाक करने का खदशा भी जाहिर किया। हमने पहले खत लिखा उस वक्त के चीफ सेक्रेटरी सिंध को 2017 में जो भी थे कि जी ये JITs की कॉपीज आप दें और पब्लिक करें। सिंध हाई कोर्ट ने ये फैसला दिया कि ये JITs को सिंध हुकूमत को हुक्म जारी किया सिंध हाई कोर्ट ने हमारी पिटिशन पे कि ये JITs को पब्लिक किया जाए। उसके बाद हम इंतजार करते रहे। मैंने खत लिखा चीफ सेक्रेटरी साहब को कि ये फैसला है सिंध हाई कोर्ट का कि आप ये JIT की कॉपीज मुझे दीजिए।
انہوں نے مجھے اس خط کا کوئی جواب نہیں دیا. 28 جنوری کو جیسے میں نے آپ سے کہا فیصلہ آ گیا اور ابھی تک وہ جے آئی ٹیز کی کاپی نہیں ملی. آپ کو یاد ہوگا کچھ دن پہلے میں نے ایک ٹویٹ بھی کی, مجھے شک تھا کہ عزیر بلوچ کی جان کو خطرہ ہے, کیونکہ اگر جے آئی ٹیز آ جاتی ہیں وہ تو پرائم وٹنس ہے, کی وٹنس ہے وہ جے آئی ٹیز کے اندر. لیکن مجھے آج تک یہ سمجھ میں نہیں آتا کہ یہ جو پبلک پوزیشن ان کی کوئی اور ہوتی ہے, میڈیا پوزیشن کوئی اور ہوتی ہے, لیکن لیگل پوزیشن انہوں نے کوئی اور لی ہوئی ہے. یورپ اور ہمارے حالات میں بہت فرق ہے. لاک ڈاؤن نے جو حالات پیدا کیے اس کی مثال نہیں ملتی. صوبے مجھ سے پوچھتے تو کبھی ایسا لاک ڈاؤن نہ ہونے دیتا. وزیر اعظم عمران خان کہتے ہیں کہ بڑی تنقید ہوئی لیکن شکر ہے میری بات مان لی گئی. شروع میں نہیں سمجھ تھی کہ میں سوچتا تھا پیسے والے لوگ تو پیسے نہیں دے رہے, تو عام آدمی پیسے دے رہا ہے جس کے پاس ہے ہی کچھ نہیں اور کم ہے. تو پھر میں نے ریئلائز کیا کہ یہ ہماری قوم کا جو اللہ سے کنیکشن اور آخرت سے ہے, اس کی وجہ سے لوگ پیسہ دیتے ہیں. وزیر اعظم عمران خان کا کہنا تھا کرونا صورتحال میں حکومت سماجی تحفظ کے 3 بڑے اقدامات کا آغاز کر رہی ہے. ان کا کہنا تھا لاک ڈاؤن کی وجہ سے جو حالات پیدا ہوئے اس کی مثال نہیں ملتی. صوبے مجھ سے پوچھ لیتے تو لاک ڈاؤن نہ کرنا پڑتا. دیہڑی دار روز کماتا ہے تو اس کے گھر والے کھاتے ہیں. ایک دم خوف و ہراس کی وجہ سے لاک ڈاؤن کرنا پڑا. اللہ کا شکر ہے دباؤ برداشت کیا. میرے سے اگر وہ پوچھ لیتے صوبے تو میں کبھی اس طرح کا لاک ڈاؤن نہ ہونے دیتا, کیونکہ جب آپ لاک ڈاؤن کرتے ہیں تو پہلے آپ کو یہ سوچنا چاہیے کہ ہمارے لاک ڈاؤن سے معاشرے کے مختلف لوگوں کے اوپر کیا اثرات آئیں گے. تو جب تک آپ یہ نہ سوچیں کہ جو بیچارہ دیہڑی دار ہے, جو غریب آدمی ہے, جو چھاپڑی والا ہے, جس کا جو کمائی کرتا ہے تو بچے کھاتے ہیں گھر پہ, تو جب آپ نے ان کا روزگار لے لیا تو ان کے گھر والوں کو کیا بنے گا. وزیر اعظم کا کہنا تھا امریکہ جیسے ملک میں لوگ خیرات کی لائنوں میں کھڑے ہیں. یورپ اور ہمارے حالات میں بہت فرق ہے. بھارت کی 34% آبادی بھوک اور بیماری کا شکار ہو گئی ہے. اللہ کا شکر ہے ہم نے بھارت جیسا لاک ڈاؤن نہیں کیا. لاک ڈاؤن کی وجہ سے ہمارا سروس سیکٹر تباہ ہو گیا. ہمیں تو چھوڑیں, ہم تو پہلے ہمارے مشکل حالات سے نکل رہے تھے, لیکن اگر آپ دنیا میں دیکھیں, امریکہ جیسے ملک میں میل لمبے کیوز بنے ہوئے ہیں, گاڑیوں میں لوگ کھڑے ہیں خیرات لینے کے لیے. امریکہ جو دنیا کا سب سے امیر ملک ہے, کیونکہ یہ کبھی ایسی ہوا ہی نہیں. عمران خان کا کہنا تھا ہم نے احساس پروگرام کے تحت شفاف طریقے سے لوگوں میں پیسے تقسیم کیے. ڈونر کو پتہ ہونا چاہیے پیسے کہاں اور کیسے دینے ہیں. لوگوں کو احساس پروگرام کے تحت بڑا ریلیف ملا. لوگ ثانیہ نشتر کو دعائیں دیتے ہوں گے. پاکستان کو فلاحی ریاست بنانا چاہتا ہوں. اسلام آباد اور لاہور میں کورونا کے مریضوں میں تیزی سے اضافہ ہونے لگا ہے. ضلع انتظامیہ نے دونوں شہروں کے متعدد علاقے سیل کرنے کا فیصلہ بھی کر لیا ہے. وائرس سے متاثرہ مریضوں کی تعداد 10,000 سے زائد ہو گئی, جبکہ 101 اموات ریکارڈ ہو چکی. ضلع انتظامیہ نے وائرس سے زیادہ متاثرہ مزید علاقوں کو سیل کرنے کا فیصلہ کیا ہے, جن میں سیکٹر G62, G10, G72 اور غوری ٹاؤن شامل ہیں. ڈپٹی کمشنر اسلام آباد کے مطابق ان علاقوں میں کورونا سے 25 سے زائد اموات رپورٹ ہو چکی ہیں, جس کے باعث ان علاقوں کو سیل کرنے کا فیصلہ کیا. یہ تمام علاقے آئندہ 36 گھنٹوں تک سیل کر دیے جائیں گے. لاہور میں بھی وبا کے بڑھتے کیسز کے بعد صوبائی حکومت نے اہم فیصلہ کر لیا ہے. سمارٹ لاک ڈاؤن کے تحت لاہور کے مزید 8 علاقے سیل کرنے کی تجویز سامنے آئی ہے. گلبرگ, جوہر ٹاؤن, ورلڈ سٹی, DHA, نشتر ٹاؤن اور ماڈل ٹاؤن کے مزید علاقے سیل ہوں گے, جبکہ SOPs پر سختی سے عمل درآمد کے لیے علاقوں میں دفعہ 144 نافذ کی جائے گی. علاقے سیل کرنے کا حتمی فیصلہ پنجاب کابینہ کمیٹی برائے کورونا کرے گی. کورونا وائرس کے 3,613 مریض رپورٹ ہونے کی بنا پر مزید 8 علاقوں کو سیل کرنے کا فیصلہ کیا گیا. ان علاقوں میں 96,229 گھر, 2,33,000 خاندان, جبکہ 10,69,000 آبادی موجود ہے, جس کو سیل کرنے پر اتفاق ہوا ہے. 8 بڑے علاقوں کو بند کر کے داخلی اور خارجی راستے کو بیریئرز لگا کر بند کر دیا جائے گا. سپریم کورٹ میں کورونا از خود نوٹس 25 جون کو سماعت کے لیے مقرر کر دیا گیا. چیف جسٹس گلزار احمد کی سربراہی میں 5 رکنی لارجر بینچ سماعت کرے گا. اٹارنی جنرل اور 4 ایڈوکیٹ جنرل سمیت دیگر فریقین کو نوٹسز جاری کر دیے گئے ہیں. آپ کو بتا رہے ہیں کہ سپریم کورٹ میں کورونا از خود نوٹس 25 جون کو سماعت کے لیے مقرر کر دیا گیا ہے. چیف جسٹس گلزار احمد کی سربراہی میں 5 رکنی لارجر بینچ سماعت کرنے جا رہا ہے. اٹارنی جنرل اور 4 ایڈوکیٹ جنرل سمیت دیگر فریقین کو اس کے نوٹسز بھی جاری کر دیے جا چکے ہیں.
पाकिस्तान क्रिकेट टीम के 3 खिलाड़ियों के कोरोना टेस्ट मुस्बत आ गए हैं। तीनों खिलाड़ी दौरे इंग्लैंड के लिए कौमी क्रिकेट टीम के स्क्वाड में शामिल हैं। शादाब खान, हैदर अली, हारिस रऊफ के कोरोना टेस्ट मुस्बत आए हैं, ऐसा कहा गया है पीसीबी की जानिब से। और 3 खिलाड़ी शादाब खान, हैदर अली, हारिस रऊफ के कोरोना टेस्ट मुस्बत आए हैं। आपको बता रहे हैं कि पाकिस्तान क्रिकेट टीम के 3 खिलाड़ियों के कोरोना टेस्ट मुस्बत आ गए हैं और तीनों खिलाड़ी दौरे इंग्लैंड के लिए कौमी क्रिकेट टीम के स्क्वाड में शामिल हैं। पाकिस्तान क्रिकेट टीम के 3 खिलाड़ियों के कोरोना टेस्ट मुस्बत आ गए हैं। तीनों खिलाड़ी दौरा इंग्लैंड के लिए कौमी क्रिकेट टीम के स्क्वाड में शामिल हैं। शादाब खान, हैदर अली, हारिस रऊफ के कोरोना टेस्ट मुस्बत आए हैं, ऐसा कहा गया है पीसीबी की जानिब से। अहम खबर से आपको आगाह कर रहे हैं कि पाकिस्तान क्रिकेट टीम के 3 खिलाड़ियों के कोरोना टेस्ट मुस्बत आ गए हैं। तीनों खिलाड़ी दौरा इंग्लैंड के लिए कौमी क्रिकेट टीम के स्क्वाड में शामिल हैं। शादाब खान, हैदर अली, हारिस रऊफ के कोरोना टेस्ट मुस्बत आए हैं। पाकिस्तान क्रिकेट टीम दौरा इंग्लैंड के स्क्वाड में शामिल 3 खिलाड़ियों के कोरोना टेस्ट मुस्बत आए हैं, जिनके नाम आपको बता रहे हैं कि शादाब खान का टेस्ट मुस्बत आया है, हैदर अली का टेस्ट मुस्बत आया है और हारिस रऊफ का भी कोरोना टेस्ट मुस्बत आया है। ये कहा गया है पीसीबी की जानिब से। और पाकिस्तान क्रिकेट टीम के तीनों खिलाड़ियों के कोरोना टेस्ट मुस्बत आए हैं और ये तीनों खिलाड़ी दौरा इंग्लैंड के लिए कौमी क्रिकेट टीम के स्क्वाड में शामिल हैं। कोरोना वायरस से गुज़िश्ता 24 घंटों में मजीद 89 अफराद जाँ बहक हो गए हैं। अमवात की मजमूई तादाद 3590 तक जा पहुंची है, जबकि मुतासरा अफराद की तादाद में इजाफा हो गया है। मुल्क में कोरोना वबा के फैलाव में मजीद इजाफा हो गया। 24 घंटों में मजीद 89 अफराद जाँ बहक हो गए, जिसके बाद अमवात की मजमूई तादाद 3590 तक पहुँच गयी। पाकिस्तान में कोरोना मरीजों की तादाद 1,81,088 हो गयी, जबकि कोरोना से मुतासरा 71,458 मरीज सेहतयाब हुए। नेशनल कमांड एंड कंट्रोल सेंटर के मुताबिक पंजाब 66,943, सिंध में 69,628 केसेस, खैबर पख्तूनख्वा 21,979 और बलोचिस्तान में 9,476 केसेस सामने आए हैं। इस्लामाबाद 10,912, गिलगित बल्तिस्तान 1,288, आजाद कश्मीर में 845 केसेस हैं। एनसीओसी के मुताबिक मुल्क भर में 24 घंटे के दौरान कोरोना के मजीद 4,471 केस रिपोर्ट हुए, जबकि 30,520 कोरोना टेस्ट किए गए। अब तक मुल्क भर में 11,02,462 कोरोना टेस्ट किए जा चुके हैं। पाकिस्तान में कोरोना के बढ़ते हुए केसेस के बाद चीन ने भी पाकिस्तानी शहरियों पर नई शर्त आयद कर दी है। पाकिस्तानी शहरियों के लिए सफर से पहले न्यूक्लिक एसिड टेस्ट का सर्टिफिकेट लाजमी करार दिया गया है। चीन में कोरोना वायरस के फैलाव के बाद पाकिस्तान ने चीन से मशावरत के बाद परवाजों का सिलसिला मुनक़ते कर दिया था, जबकि चीनी हुकाम पाकिस्तान जाने वाली हर परवाज को चेक करके भिजवाते थे। अब पाकिस्तान ने भी चीनी हुकाम से मशावरत के बाद दोनों ममालिक के शहरियों की हिफाजत को मद्देनजर रखते हुए नई शराइत आयद की हैं। पाकिस्तान में चीनी सफारतखाने की जानिब से जारी इलामिया के मुताबिक चीन जाने वाले तमाम पाकिस्तानी मुसाफिरों के लिए टेस्ट लाजमी करार दिया गया है। पाकिस्तान से जाने वाले तमाम मुसाफिर 120 घंटे कबल लाजमी तौर पर अपना न्यूक्लिक एसिड टेस्ट का सर्टिफिकेट पेश करेंगे, ताकि ये तस्दीक हो सके कि पाकिस्तान से चीन जाने वाला मुसाफिर मुतासरा नहीं है। इस सर्टिफिकेट का इतलाक न सिर्फ मुसाफिरों बल्कि कारगो, तैयारों और बहरी जहाजों के तमाम अमले पर भी होगा। चीनी सफारतखाने ने पाकिस्तान के तमाम एयरपोर्ट्स पर भी नए प्रोटोकॉल भिजवाए हैं, जिनमें इनको नई हदायत ये दी गई है कि वो मुसाफिरों को बोर्ड करने से कबल फौरी तौर पर एम्बेसी के खसूसी सेल से रवाबित में रहेंगे, ताकि मुसाफिरों को इंतजार की तकलीफ से बचाया जा सके। हुकूमत पाकिस्तान कोरोना से निपटने में कहां तक कामयाब रही, अवाम का इस बारे में क्या कहना है? गैलप सर्वे ऑफ पाकिस्तान ने अवामी राय पर मबनी सर्वे रिपोर्ट जारी कर दी। गैलप सर्वे ऑफ पाकिस्तान की रिपोर्ट के मुताबिक 67% लोगों ने कोरोना के खिलाफ हुकूमती कारकर्दगी पर इत्मीनान का इजहार किया। अलबत्ता 28% लोग हुकूमत से नाराज नजर आए। उनका कहना था कि हुकूमत ने कोरोना के मामले को बेहतर तरीके से हैंडल नहीं किया। रिपोर्ट में ये भी कहा गया है कि हुकूमत की जानिब से कोरोना वायरस की सूरत हाल को बेहतर कंट्रोल करने का कहने वालों की शरह गुज़श्ता सर्वेस के मुकाबले में कम हुई है। मार्च में 60%, अप्रैल में 77%, जबकि अप्रैल के वस्त में 82% अफराद ने हुकूमती कारकर्दगी पर इत्मीनान का इजहार किया था, मगर मौजूदा सर्वे में ये 15% कमी के बाद 67% पर आ गई। गैलप पाकिस्तान के सर्वे में अवाम से ये भी पूछा गया कि अगर स्कूल आज खोले जाएं तो क्या वो अपने बच्चों को वहाँ भेजेंगे? जवाब में हैरान कुन तौर पर अवाम की अक्सरियत यानी
73% ने बच्चों को स्कूल भेजने पर रजामंदी का इजहार किया, जबकि 24% ने इसकी मुखालफत की। मुल्क में लॉकडाउन को नरम करके कारोबार खोलने के सवाल पर अवाम बटी हुई नजर आई। 47% ने लॉकडाउन में नरमी करके कारोबार खोलने के हक में तो 48% ने इसकी मुखालफत में राय दी। 5% ने इस सवाल पर कोई जवाब देने से गुरेज किया। सर्वे में ये भी देखा गया कि हुकूमत की जानिब से SOPs के निफाज के बाद जुमे की नमाज पढ़ने का कहने वालों की शरह में इजाफा हो रहा है। गैलप पाकिस्तान का ये सर्वे मुल्क भर से शुमारियाती तौर पर मुंतखब 1000 से ज्यादा अफराद से बजरिया टेलीफोन 4 जून से 13 जून 2020 के दरमियान किया गया। दुनिया उम्मीद पर कायम है। मौत बनकर पंजे गाड़ने वाले कोरोना का पता चलाने के लिए तिबी माहिरीन ने नई उम्मीद जाहिर कर दी है। अब कोरोना के टेस्ट पर हजारों रुपए खर्च करना पड़ेंगे, न ही सरकारी और प्राइवेट अस्पतालों में तवील इंतजार की खौफ से गुजरना पड़ेगा। बरतानवी माहिरीन ने कोरोना से मुतासरा अफराद को उम्मीद की नई किरण दिखा दी। बरतानवी नशरियाती इदारे के मुताबिक माहिरीन कोरोना वायरस से मुतालिक एक ऐसे टेस्ट का तजुर्बा कर रहे हैं जिससे लोग घर बैठे अपने थूक पर टेस्ट करने से ये जान सकेंगे कि वो इस वायरस से मुतासिर तो नहीं है। इस टेस्ट के लिए स्वाब जैसे तरीके की जरूरत ही नहीं पड़ती। माहिरीन को उम्मीद है कि थूक से टेस्ट करने का तरीका लोगों के लिए बहुत आसानी पैदा करेगा। स्वाब का तरीका कदरे तकलीफदेह है और इसे नाक या गले में अंदर तक ले जाना पड़ता है। यहाँ पर वक्त हुआ है एक ब्रेक का। हमारे साथ रहिएगा। आपको बताएं कि मुआविन खुसूसी शहबाज गिल के तनकीदी वार पर सूबाई वजीर इत्तलात नासिर हुसैन शाह का जवाब। बोले बिलावल भुट्टो ने NICVD के दौरे का कहा। शहबाज गिल गैर फाल अस्पताल जा पहुंचे। जिले में ये हाल है, यकीन कीजिए किसी मुल्क में जानवरों के लिए भी ऐसा हॉस्पिटल नहीं होगा जैसा आपने इंसानों के लिए बनाया हुआ है। हॉस्पिटल के जिस हिस्से का वो दौरा कर रहे थे और उन्होंने जिसका क्लिप चलाया वो मुकम्मल तौर पर फाल नहीं है। आप कहते थे कि आप हॉस्पिटल से कंपैरिजन करें, तो आज ही आपकी ये चीज भी पूरी कर दी। उन्हें कहा गया डॉक्टर्स की तरफ से कि उसी वैसिनिटी में जिस हॉस्पिटल में वो मौजूद थे कि वहाँ कोविड पेशेंट्स के लिए भी एक प्रॉपर वार्ड बनाया गया है, आप वहाँ पे चले, वो भी उन्होंने विजिट करना गवारा नहीं किया। सिंध के जिला थरपारकर में गजाई किल्लत के बाद मजीद 4 बच्चे दम तोड़ गए। मकामी अस्पताल इंतजामिया के मुताबिक अभी भी 34 बच्चे जेर इलाज हैं। जहां बहक होने वाले बच्चों में 4 साला हयात रिंद और 3 नौमौलूद शामिल हैं। थरपारकर में रवा माह जहां बहक होने वाले बच्चों की तादाद 46 हो गई। थरपारकर में रवा साल जहां बहक होने वाले बच्चों की तादाद 358 हो गई। गुज़श्ता हफ्ते थर में ग़िज़ाई क़िल्लत के बाद 6 बच्चे दम तोड़ गए। ग़िज़ाई क़िल्लत और अमराज के बाइस बच्चों की अमवात का सिलसिला जारी है। रवा माह के 18 रोज में जहां बहक बच्चों की तादाद 42 हो गई है, जबकि 35 बच्चे सिविल अस्पताल मिट्टी में जेरे इलाज हैं। रवा साल के पहले माह जनवरी में 77, फरवरी में 66, मार्च में 47, अप्रैल में 59 और मई में 63 बच्चे जाँ बहक हुए हैं। कराची में सौतेली मां ने बच्चों पर जुल्म के पहाड़ तोड़ दिए। 2 मासूम भाइयों को 5 महीने तक जंजीरों से बांधे रखा। कराची गुलबर्ग में बिलाल ने कुछ अरसा कबल पहली बीवी को तलाक देकर अस्मा नामी खातून से दूसरी शादी की थी। बीवी घर आई तो उसने अपने दोनों सौतेले बच्चों पर जुल्म के पहाड़ तोड़ दिए। गुज़िश्ता 5 माह से घर में दोनों बच्चों को जंजीरों से बरहना हालत में बांधे रखा था और उन्हें खाने को भी कुछ नहीं दिया जाता था। दोनों बच्चे ग़िज़ाई किल्लत के बायस कहत ज़दा इलाकों से ताल्लुक रखने वाले बच्चों जैसे हो गए। मुमताज आलिम दीन और मुफस्सिर कुरान अल्लामा तालिब जौहरी को कराची में आहों और सिसकियों के साथ सुपुर्द खाक कर दिया गया। नमाज जनाजा में उलमाए कराम, सियासी और समाजी रहनुमाओं, अल्लामा तालिब जौहरी मरहूम के अकीदतमंदों और शहरियों ने बड़ी तादाद में शिरकत की। बिछड़ा कुछ इस अदा से कि रुत ही बदल गई। एक शख्स सारे जहां को वीरान कर गया। मारूफ आलिम दीन मुफस्सिर कुरान अल्लामा तालिब जौहरी की नमाज जनाजा अंचोली शौदाए करबला इमाम बारगाह से मुत्तसिल अमरोहा ग्राउंड में अदा की गई, जिसमें सियासी और समाजी शख्सियात समेत हर मकतब फिक्र से ताल्लुक रखने वाले अफराद ने बड़ी तादाद में शिरकत की। अल्लाहु अकबर। MQM बहाली कमेटी के सरबराह डॉक्टर फारूक सत्तार ने कहा कि अल्लामा तालिब जौहरी की वफात से एक बहुत बड़ा खला पैदा हो गया है जिसे कभी पूर्ण नहीं किया जा सकता। अल्लामा तालिब जौहरी ने हमेशा बैनुल मज़ाहिब के फरोग और इत्तेहाद मोहब्बत की बात की है। उनकी सोबत में जब भी बैठे उन्होंने हमेशा
محبت کا, امن کا, پیار کا اور آشتی کا درس دیا ہمیشہ. اور مذہبی رواداری صرف اتحاد بین المسلمین اور فرقہ وارانہ ہمانگی نہیں, مذہبی رواداری, اتحاد بین المذاہب کی بھی بات ہمیشہ کی. نماز جنازہ میں شریک علماء کرام نے علامہ طالب جوہری کی خدمات کو زبردست خراج تحسین پیش کرتے ہوئے کہا کہ انہوں نے ہمیشہ امن, بھائی چارگی اور دین کے فروغ کا درس دیا ہے. 50 سال کی تاریخ میں آپ نے ہمیشہ اتحاد بین المسلمین کی بات کی, قرآن فہمی کا شعور عطا کیا, لوگوں میں شوق پیدا کیا کہ وہ قرآنی مطالب کو اپنے دلوں میں جاگزی کریں. علامہ طالب جوہری صاحب علوم اسلامیہ, علوم آل محمد کے ایک سچے, اعلیٰ نہیں بہت ہی اعلیٰ ترجمان رہے ہیں. نماز جنازہ کی ادائیگی کے بعد علامہ طالب جوہری کو نیو رضویہ میں قائم ان کے مدرسے کے احاطے میں سپرد خاک کر دیا گیا. اس موقع پر ہر آنکھ اشک بار تھی. کیمرامین احسن رضا کے ساتھ عطا حسین, سچ ٹی وی, کراچی. عالمی شہرت یافتہ مذہبی اسکالر, اتحاد بین المسلمین کے دائی, مفسر قرآن, شاعر, تاریخ دان, فلسفی علامہ طالب جوہری اب ہم میں نہیں رہے. علامہ طالب جوہری نے 27 اگست 1939 کو پٹنہ میں علامہ مصطفیٰ خان جوہر کے خانوادے میں آنکھ کھولی. کہ ہمیں پاکستان کے بعد ہجرت کی اور کراچی میں مستقل سکونت اختیار کی. سن 9 ہجری میں کہا پتھر کو چومو, سن 8 ہجری میں کہا پتھر توڑو. بھائی عجیب بات ہے, جس پتھر کو کہوں توڑ دو اسے توڑ دو, جس پتھر کو کہوں چومو اسے چومو. تو جب پتھر پتھر برابر نہیں ہے تو تم اور محمد کیسے برابر ہو گئے؟ علامہ طالب جوہری شاعر, مورخ اور فلسفی تھے. انہوں نے قرآن کی تفسیر سمیت مذہب پر کتابیں بھی تحریر کی. علامہ طالب جوہری نے اردو شاعری میں بھی طبع آزمائی. ان کی تصانیف میں حرف نمو, پس آفاق اور شاخ صدا شامل ہیں. علامہ طالب جوہری فن تقریر میں صاحب اسلوب تھے. ایک دل نشیں مقرر ہونے کے علاوہ بھی علامہ طالب جوہری کی کئی جہتیں تھیں. وَنَفْسٍ وَمَا سَوَّاهَا, ہم نے نفس کو کتنا اچھا بنایا. فَأَلْهَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا, اور اللہ نے فسق و فجور کا الہام اس نفس کو کر دیا. علامہ طالب جوہری سرکاری ٹی وی پر فہم القرآن کے عنوان سے پروگرام کرتے تھے. کہ یسبح للہ ما فی السماوات و ما فی الارض, اس کائنات کا ذرہ ذرہ اللہ کی بے عیبی کا اعلان کر رہا ہے. یسبح للہ ما فی السماوات و ما فی الارض, کائنات کا ہر ذرہ اعلان کر رہا ہے کہ ہمارا خالق بے عیب ہے. اور اب تو دامن وقت میں گنجائش بھی نہیں, اور کبھی ایسے بھی سنا کرو جیسے جملے آج بھی لوگوں کو یاد ہیں. سورہ انفال قرآن مجید کا 8واں سورہ, آیت کا نشان 23, ما کان اللہ لیعذبہم وانت فیہم وما کان معذبہم وہم یستغفرون. سن حبیب, اللہ تیری امت پہ عذاب نہیں کرے گا جب تک تو موجود ہے. آخری جملہ کہنے کی اجازت دے دو اور پھر مجلس تمام, کیونکہ اب دامن وقت میں زیادہ گنجائش نہیں بچی. علامہ طالب جوہری کو کئی برسوں سے پاکستانی علماء میں مرکزی حیثیت حاصل تھی. کراچی کے نشتر پاک میں شام غریبہ کی مجلس سے ان کی شہرت پاکستان اور پاکستان سے باہر دنیا بھر میں پھیل گئی. مجلس کے سامعین میں مسلمانوں کے تمام طبقہ فکر شامل تھے. حکومت پاکستان نے علامہ طالب جوہری کی خدمات کے پیش نظر انہیں 2010 میں ستارہ امتیاز سے بھی نوازا تھا. علامہ طالب جوہری ایک محقق, شاعر, ذاکر, فلسفی تھے. جن جیسا جوہری اب ہم میں نہ رہا. آپ علم کا سمندر تھے, آپ دلیل اور بیان کی علامت تھے. شام غریبہ آپ کے ساتھ منسوب سی ہو گئی تھی. اب ہر مکتبہ فکر میں شام غریبہ ادھوری ہوگی. اب شاید ہی کوئی اور طالب جوہری ہم میں آئے. گریہ کیا, مجلس تمام ہو گئی اور اب دامن وقت میں گنجائش نہیں. یہ وہ جملے ہیں کہ جو سنتے چلے آ رہے ہیں. علامہ صاحب کی شخصیت ایک علمی شخصیت, یہ وہ نقصان ہے کہ جو صدیوں پورا نہیں ہو سکتا. عظیم نقصان ہے جو کہ اس وقت اس کے بعد ہمیں کوئی دور تک ایسا کوئی خلا پر کرنے والا نظر نہیں آ رہا ہے. وہ پاکستان کا ایک بہت بڑا سرمایہ تھے, اور میں سمجھتا ہوں پاکستان نہیں بلکہ امت مسلمہ کا ایک بڑا سرمایہ تھے. علامہ طالب جوہری اس صدی کے ایک بہت عظیم علمی ہستی تھے.
عظیم شخصیت تھے. وہ صرف ایک ذاکر اہل بیت نہیں تھے بلکہ وہ عالم اسلام پر ریسرچ ان کی تھی. یہ اتنا بڑا سانحہ ہے کہ یہ کوئی بھی نہیں پر کر سکتا اس کو. بہت عظیم ہستی تھی علامہ صاحب. وہ خود ایک تہذیب تھے, مجسم علم آل محمد کا منہ بولتا ہوا نمونہ تھے. ہم ایک اچھے رہنما, اچھے مدبر, اچھے کیا نام ہے ذاکر سے محروم ہو گئے. صرف عالم ہی نہیں تھے, ایک خلیق انسان بھی تھے. اتنے علم کے باوجود عاجزی انکساری. علامہ طالب جوہری صاحب ایک پورا عہد تھے, ایک پورا باب تھے, ایک پورا دور تھے. یقیناً خطابت کا ایک دور ختم ہو گیا ہے. ایک عظیم عالم دین, مفسر قرآن اور بہترین خطیب سے دنیا محروم ہو گئی ہے. ان کا جو انتقال ہے بڑا افسوسناک اور بہت بڑا خلا, نہ کہ فقہ جعفریہ کے لیے بلکہ پورے عالم اسلام کے لیے, پورے پاکستان کے لیے ان کا بہت بڑا ایک خلا ہے جو کبھی بھی پورا نہیں ہو سکے. ایک عالم دین اور مبلغ اعظم کی شخصیت سے ہم شیعہ اثنا عشری محروم ہوئے. جملے میرا ساتھ نہیں دے رہے کہ ان کا تعارف کس حوالے سے کرایا جائے. مرحوم و مغفور علامہ طالب جوہری جو مفسر قرآن تھے اور مبلغ اعظم تھے. ایک ماہ کے دوران 5 جید اور نامور عالم دین اس دار فانی سے دار بقا کی جانب کوچ کر چکے ہیں. ان تمام علماء نے اپنی اپنی بساط, علمی طاقت اور سوچ و فکر کے ذریعے مسلمانوں کی فلاح و بہبود, انسانیت کی خدمت اور دین اسلام کی بقا کے لیے بھرپور کام کیا جو رہتی دنیا تک یاد رکھا جائے گا. منتظر عباس نقوی 14 جون 2020 کو وفاقی دارالحکومت اسلام آباد میں چند روز علیل رہنے کے بعد انتقال کر گئے. جنہوں نے پہچانا انہوں نے دونوں کو پہچانا, جو ایک کو بھی پہچانے گا وہ دونوں کو پہچان جائے گا, اور جس کو ایک کے معاملے میں غلطی ہوگی اس کو دونوں کے معاملے میں غلطی ہوگی. چنانچہ جس نے پہچانا ان کی کیفیت یہ تھی کہ ان سے کہا گیا کہ یہ قول خدا ہے, انہوں نے کہا جی قبول. علامہ منتظر عباس اسلام آباد کے سیکٹر I-8 میں رہائش پذیر تھے. مرحوم کو تاریخ پر مکمل عبور حاصل تھا. عالم دین اور پروفیسر سید اعجاز حسین نقوی ڈسکا میں حرکت قلب بند ہونے کے باعث انتقال کر گئے. آپ 40 سال گورنمنٹ مرے کالج سیالکوٹ میں اردو, عربی اور مسلم سائیکالوجی کے مضامین کی درس و تدریس سے منسلک رہے. اس دوران افریقہ, کینیڈا اور یورپ سمیت دیگر کئی عرب ممالک میں دین حق کی تبلیغ دیتے رہے. کئی کتابوں کے مصنف بھی رہے. ان کی مشہور کتابوں میں بیعت رضوان, سیرت امیر المومنین علیہ السلام اور سیرت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم شامل ہیں. پروفیسر اعجاز حسین نقوی نے ہمیشہ مذہبی رواداری, بھائی چارے اور امن کو فروغ دیا. پاکستان کے نامور عالم دین اور جامعہ بنوریہ عالمیہ کراچی کے مفتی محمد نعیم 21 جون 2020 کو انتقال کر گئے. ان کی عمر 62 برس تھی اور وہ گزشتہ کچھ عرصے سے عارضہ قلب میں مبتلا تھے. مفتی نعیم کی آباء و اجداد کا تعلق پارسی مذہب سے تھا جو بھارتی گجرات کے علاقے سورت میں آباد تھے. مفتی نعیم کے دادا نے اسلام قبول کیا اور اس وقت ان کے والد قاری عبدالحلیم کی عمر 4 برس تھی. قاری عبدالحلیم تقسیم ہند سے قبل ہی پاکستان آ گئے تھے. معروف عالم دین سید عباس موسوی انتقال کر گئے. عباس موسوی جامعہ کوثر اسلام آباد کے پرنسپل علامہ شیخ محسن نجفی کے داماد تھے. ان کو ان کے آبائی علاقے سکردو میں سپرد خاک کیا گیا. تمام مسالک کے درمیان امانگی اور اتحاد بین المسلمین کی علامت علامہ طالب جوہری 22 جون 2020 کو کراچی میں انتقال کر گئے. آپ کچھ دنوں سے علیل اور ہسپتال میں زیر علاج تھے. مفسر قرآن, شاعر, تاریخ دان اور فلسفی علامہ طالب جوہری تمام مکاتب فکر کے علماء میں یکساں مقبولیت اور مستند شخصیت تھے. آپ نے ساری زندگی اتحاد امت پر زور دیا اور کبھی کوئی لڑائی جھگڑے اور تفرقے کا سبب بننے والا کوئی بیان دیا نہ ہی بات کی. آپ نے 60 سال تک منبر سے درس قرآن, شان اہل بیت اور واقعہ کربلا اور فلسفہ کربلا بیان کیا. آپ کی PTV پر شام غریبہ اور نشتر پار کراچی کی مجالس رہتی دنیا تک یاد رکھی اور سنی جاتی رہیں گی. مزید خبریں ایک بریک کے بعد. ہمارے ساتھ رہیے گا. آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے کہا ہے کہ پاکستان نیوی سمندری حدود کے دفاع سے متعلق قوم کی امنگوں پر ہمیشہ پوری اتری ہے. ISPR کے مطابق آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے لاہور میں نیول وار کالج کا دورہ کیا. اس موقع پر ریئر ایڈمرل محمد زبیر شفیق, کمانڈنٹ پاکستان نیوی وار کالج نے معزز مہمان کا پرتپاک استقبال کیا. سپہ سالار کا کہنا تھا کہ پاک بحریہ نے ہمیشہ بحری سرحدوں کی حفاظت بھرپور انداز میں کی. جب بھی دشمن کا سامنا ہوا تو پاک بحریہ قوم کی توقعات پر پوری اتری. آرمی چیف نے پاکستان بحریہ کی بہادرانہ اور قربانیوں سے بھری قابل فخر تاریخ کو سراہا اور کہا کہ نیول وار کالج پاکستان بحریہ کا بہترین ادارہ ہے. اس میں مسلح افواج کے افسران اور دوست ممالک کے افسران کی بھی ٹریننگ کی جاتی ہے.
وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کہتے ہیں کہ مقبوضہ کشمیر میں انسانی حقوق کی پامالیاں کرنے والے بھارت کو لداخ بارڈر پر شرمندگی کا سامنا کرنا پڑا۔ بھارتی میڈیا لداخ معاملے پر حقائق جاننا چاہتا ہے۔ دنیا کو احساس ہے کہ بھارت خطے کے لیے خطرہ بن گیا ہے۔ آج چین بھی بھارتی رویے پر سراپا احتجاج ہے۔ پاکستان کا جو بارڈر ہے، لداخ کا جو علاقہ ہے، اس میں جو ان کو مار پڑی ہے، اس خفت کو مٹانے کے لیے وہ آئے دن الزام تراشیاں کر رہے ہیں۔ دنیا کو یہ احساس ہوتا چلا جا رہا ہے کہ بھارت اس خطے کے امن و استحکام کے لیے خطرہ بن چکا ہے۔ دنیا کو یہ محسوس ہو رہا ہے کہ مسئلہ صرف پاکستان کا نہیں ہے۔ پہلے پاکستان سے پنجہ آزمائی تھی، آج چین سراپا احتجاج ہے۔ وہ کہہ رہا ہے کہ انہوں نے لائن آف ایکچوئل کنٹرول پر تجاوز کیا ہے، وہ ناجائز کنسٹرکشنز کر رہے ہیں ایک ڈسپیوٹڈ علاقے میں جو قابل قبول نہیں ہے۔ اور پھر آپ نے دیکھا کہ جو کچھ ہوا، میں اس کی تفصیلات پہ نہیں جانا چاہتا، قوم کے سامنے آ چکا ہے۔ آج ہندوستان اور بھارت کی اپوزیشن اور میڈیا سوال کر رہا ہے، وہ جو جن کے بچے وہاں ہلاک ہوئے جوانوں کے، ان کی فیملیز آج ہندوستان کی سرکار سے سوال کر رہی ہیں کہ ہم سے حقائق چھپائے نہ جائیں اور ہمیں اصلیت بتائی جائے کہ ہمارا علاقہ ان کے قبضے میں ہے نہیں ہے، کیا ہوا، پردہ پوشی نہ کی جائے۔ بھارت نے نیا تنازع کھڑا کیا تو 1962 سے زیادہ رسوا ہوگا۔ چینی اخبار مودی کے فوجیوں کی بہادری اور مضبوطی کا پول بھی کھول چکی ہے۔ بھارت جانتا ہے وہ چین سے جنگ نہیں کر سکتا۔ اخبار میں یہ بات بھی واضح کی گئی ہے۔ اخبار نے مودی سرکار کو آئینہ دکھا دیا۔ اخبار کے مطابق بھارت جانتا ہے وہ چین سے جنگ نہیں کر سکتا۔ اس نے نیا تنازع کھڑے کیا تو 1962 کی تاریخ دہرائی جائے گی۔ گلوبل ٹائمز نے لکھا کہ مودی سخت بیانات دے کر محض انتہا پسندوں کو مطمئن کرنے کی کوشش کر رہے ہیں اور ساتھ ہی صورتحال کو ٹھنڈا کرنے کے جتن میں ہیں۔ اخبار میں مشورہ دیا گیا کہ پڑوسیوں سے الجھنا بھارت کے لیے اچھا نہیں۔ بھارت اپنے ملک میں کورونا کی وبا اور معاشی مسائل پر توجہ دے۔ اخبار نے یہ بھی لکھا کہ بھارتی حکام چاہتے ہیں کہ انتہا پسند لداخ میں چینی فوجیوں کی اموات کی تعداد سے متعلق اندازے لگاتے رہیں اور چین کی جانب سے تعداد سامنے نہ آئے۔ گلوبل ٹائمز نے مزید لکھا کہ چین تنازع نہیں چاہتا، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ وہ بھارتی جارحیت سے خوف زدہ ہے۔ ادھر گلوان ویلی میں چین کے ہاتھوں بھارتی فوجیوں کی ہلاکت سے متعلق جھوٹا بیان مودی کو بھاری پڑ گیا ہے۔ انہیں اپنے ہی ملک میں کڑی تنقید کا سامنا ہے۔ اپوزیشن رہنما راہل گاندھی نے نریندر مودی کو سرینڈر مودی کا نام دے دیا۔ سپریم کورٹ میں غلام عباس ضمانت کیس کی سماعت، فریقین کے درمیان راضی نامہ نہ ہونے کے باعث درخواست گزار نے درخواست واپس لے لی۔ غلام عباس نامی شخص پرائیویٹ کمپنی ویوز میں مینیجر تھا۔ غلام عباس نے سرگودا میں افضل الیکٹرانکس کے ساتھ 38 فریج اور 12 ڈی فریزز کی ٹرانزیکشن کی۔ افضل الیکٹرانکس نے الزام عائد کیا کہ جو ادائیگی ویوز کمپنی کو کی گئی وہ غلام عباس نے اپنے پاس رکھ لی۔ افضل الیکٹرانکس نے غلام عباس کے خلاف FIR درج کرائی۔ غلام عباس کی ضمانت قبل از گرفتاری ٹرائل کورٹ اور لاہور ہائی کورٹ نے خارج کر دی۔ غلام عباس نے ضمانت کے لیے سپریم کورٹ سے رجوع کیا۔ 1 جون کو کیس کی سماعت میں غلام عباس کے وکیل نے راضی نامے کے لیے وقت دینے کی استدعا کی۔ عدالت نے استدعا منظور کر لی۔ جسٹس مشیر عالم کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ نے آج کیس کی سماعت کی۔ جسٹس فیصل عرب اور جسٹس یحییٰ آفریدی بینچ میں شامل تھے۔ ویبس کمپنی کا امپلائی تھا غلام عباس، بطور مینیجر اس نے ایک ٹرانزیکشن کیا تھا افضل الیکٹرانکس سرگودا میں۔ افضل الیکٹرانکس والوں ان کا یہ ایلیگیشن تھا کہ اس نے جو پیمنٹ ہے وہ فردر کمپنی میں جمع نہیں کروائی۔ دوران سماعت غلام عباس کے وکیل فیض جلبانی نے کہا کہ گزشتہ سماعت پر راضی نامے کے لیے وقت کی استدعا کی گئی تھی، راضی نامہ نہیں ہو سکا، جس کے بعد درخواست گزار نے درخواست واپس لے لی۔ کیمرہ مین ارشد حسین ستی کے ساتھ سہرش خان، سچ نیوز، اسلام آباد۔ موسم کی خبر دیتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ ملک کے بیشتر علاقوں میں گرمی کی لہر برقرار رہے گی۔ بلوچستان، جنوبی پنجاب اور بالائی سندھ میں کہیں کہیں گرد آلود ہوائیں چلنے کی پیشگوئی کی گئی ہے۔ رواں ہفتے شدید گرمی کے وار سہنا ہوں گے۔ محکمہ موسمیات نے خبردار کر دیا، رواں ماہ کے آخر میں مونسون بارشوں کی بھی نوید سنا دی۔ ملک بھر میں دن بھر سورج آگ برسائے گا۔ اسلام آباد میں موسم گرم اور خشک رہنے کی توقع ہے۔ ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم گرم اور خشک، جبکہ سندھ، جنوبی پنجاب اور بلوچستان میں شدید گرم رہے گا۔ تاہم کشمیر اور اس سے ملحقہ پہاڑی علاقوں میں آندھی اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ پنجاب کے بیشتر علاقوں میں موسم گرم اور خشک، جبکہ جنوبی اضلاع میں شدید گرم رہے گا۔
तहम मुल्तान, डीजी खान, भक्कर और लिया में गर्द आलूद हवाएं चलने का इम्कान है। सिंध के बेशतर इजला में मौसम शदीद गर्म और खुश रहेगा। तहम इस्लामाबाद, थर पारकर, नगर पारकर, ठट्ठा, बदीन और कराची में गरज चमक के साथ हल्की बारिश का इम्कान है। इस दौरान शाम को सखर, लाड़काना और शहीद बेनजीर आबाद में गर्द आलूद हवाएं चलने की पेशनगोई की जा रही है, जबकि शुमाल मशरकी बलूचिस्तान, जनूबी पंजाब और बलाई सिंध में गर्द आलूद हवाएं चलने का इम्कान है। और अब खेल के मैदान से खबर दें तो श्रीलंका के साबिक वजीर खेल के इल्जामात के बाद वर्ल्ड कप में मैच फिक्सिंग का मामला शिद्दत इख्तियार कर गया है। श्रीलंकन इंतजामिया ने भारत से भी तहकीकात का मुतालबा किया है। श्रीलंका के साबिक वजीर खेल महिंदा आलू थगामगे ने वर्ल्ड कप 2011 फाइनल को फिक्स्ड करार देते हुए कहा था कि आइलैंडर्स ने ये मैच भारत को बेच दिया था। उन्होंने आखिरी लम्हात में टीम में 4 तब्दीलियों और एक इंतहाई सीनियर खिलाड़ी के रवैये को काफी मशकूक भी करार दिया। उनका ये भी कहना था कि टीम ऑफिशियल्स ने इस मुकाबले के बाद गाड़ियों की कंपनियां खरीद ली और दीगर बिजनेस करने लगे। श्रीलंका में इस हवाले से तहकीकात शुरू करने का ऐलान हो चुका। अब भारत से भी मामले की तफ्तीश का मुतालबा किया जा रहा है। Goes offside, third man's up, so that'll be 4 more. Brilliant from Jayawardena. अपनी पुरसोज आवाज से दिलों के तार छेड़ने वाले कव्वाल अमजद साबरी को बिछड़े 4 बरस बीत गए। दिल लुभाने और सहर तारी करने वाली आवाज को आज भी मद्दाह नहीं भुला पाए। अमजद साबरी का कलाम आज भी सुनने वालों को अपने सहर में जकड़ लेता है। अहम खबरें आपने जानी, कुछ देर में हाजिर होंगे न्यूज हेडलाइंस के साथ। देखते रहिए सच न्यूज।